یہ جو آداب زندگی ہے ان کے لیے کوئی پیمانہ بھی ہوگا کوئی ٹیمپلیٹ بھی ہوگا کہ کہاں سے سیکھے جائیں جن پر عمل کر کے کسی نے کامل ہونا ہے کسی نے اکمل بننا ہے کسی نے مکمل ہونا ہے اس کا واحد ذریعہ قرآن مجید اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم جس سے وہ آداب زندگی کے اسٹینڈرڈز مقرر ہو جاتے ہیں بس جو ان کو جتنا جانتا جائے گا اتنا زندگیوں میں داخل کرتا چلا جائے گا اسی لیے تو کہا جاتا ہے کہ یہ جو اختاب ہوا کرتے ہیں نا اپنے اپنے دور کے جو ولایت کی انتہا کو پا لیتے ہیں اور اپنے دور کے قطب ہو جاتے ہیں ان کا کمال یہ ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ قطب ہو جاتے ہیں ان کا اس سطح پر کمال یہ ہوتا ہے کہ آقا علیہ سلاۃ وسلام کی حیات مبارکہ سے سیکھے جا سکتے تمام اخلاق اور آداب اپنی زندگی میں وہ داخل کر چکے ہوتے ہیں یعنی وہ ان کے آداب اپنے کمال کو پہنچ جاتے ہیں اور وہ آقا علیہ السلام وسلام کے اخلاق حسنہ کا چلتا پھرتا مظہر بن جائے ہوتے ہیں اس لیے وہ قطب ہو جاتے ہیں یہ آداب زندگی کا سفر ہے اس پہ ہر چیز ہے غصے کے آداب ہے دیلنگ کے آداب ہے کلام ہے ضبط کے آداب ہے یعنی ہر وہ چیز جس کو الٹیمیٹلی آپ عبور کرتے چلے جائیں گے اللہ پاک آپ کو منزل کے قریب کرتا چلا جاتا ہے اب انہی آداب کا جن کا ذکر قرآن مجید اور احادیث میں ہمیں ملتا ہے اسی کو یہ آگے سمجھتے ہیں قرآن مجید میں جیسے کہ صورت الشمس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے اور انسانی جان کی قسم اور اسے ہما پہلو توازن اور درستگی دینے والے کی قسم یعنی اپنی قسم بھی کھائی اور اپنے بندے کی قسم بھی کھائی پھر اس نے اسے اس کی بدکاری اور پرہیزگاری کی تمیز سمجھا دی بے شک وہ شخص فلا پا گیا جس نے اس نفس کو رضائل سے پاک کر لیا اور اس نے نیکی کی نشو نما کی اور بے شک وہ شخص نامراد ہو گیا جس نے اسے گناہوں میں ملوث کر لیا اور نیکی کو دبا دیا یہ انہی آداب کا ذکر قرآن مجید میں کیا گیا اور اسی طرح تاجدار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جس کے اخلاق اور کردار سب سے اچھے ہوں یعنی جس کے آداب زندگی سب سے اچھے ہوں وہ سب سے بہتر ہے تم اسی طرح حاضرین گرامی بے شمار مقامات پر احادیث مبارکہ ہیں جو انہی آداب زندگی کی طرف انسان کو متوجہ کرتے ہیں ان کو سیکھتے جاؤ اور اپنی زندگی میں داخل کرتے جاؤ ہم یہ دس راتیں اعتکاف کی اس بستی میں کیوں آ بیٹھے ہیں یا کوئی اللہ والے کی نسبت میں کیوں بیٹھتا ہے یا کسی اللہ والے سے نسبت کیوں قائم کرتا ہے <تضح> علم دین <دلوقع> <خطباز> تو <تضح> فقی سے مفتی کرام بھی دیتے ہیں مسائل دین تو وہ بھی سکھاتے ہیں پھر کیوں کہا گیا کہ کسی اللہ والے کا دامن تھام لو یا اس شخص کو شیطان نے اچک لیا جس کو کسی اللہ والے سے نسبت نہ ہوئی کیوں کیونکہ اللہ والوں کی صحبت میں آداب ملتے ہیں علم تو اور جگہوں پر بھی ملتا ہے علم تو مدارس میں بھی ملتا ہے خان کا ہمیں ادب ملتا وہاں پر آداب سکھائے جاتے ہیں احتکاب کی ان دس راتوں میں ادب سیکھنے آتے ہیں بول چال کا ادب سیکھنے آتے ہیں اٹھنے بیٹھنے کا ادب سیکھنے آتے ہیں یہاں تک کہ اللہ والوں کے مجلس میں بیٹھنے میں لباس کا ادب بھی آتا ہے کہ پہننا کیسے ہے اوڑھنا کیسے ہے چلنا کیسے ہے چلنے میں توازن کیسا ہونا چاہیے چلنے کے اندر ایک اعتدال کیسا ہونا چاہیے ایک روب کیسا ہونا چاہیے صوفیا کی زندگی سے ادب تو سیکھتے ہیں اور وہی انسان کو چمکا کر باقی انسانوں میں ممتاز بنا دے